नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आयत नंबर 60 की हम तफसीर को देख रहे हैं और हमने देखा कि बनी इसराइल ने किस तरह से अल्लाह की नेमतों की नाक़दरी की और बेसब्री का मुज़ाहरा किया और अच्छी चीज़ के बदले में घटिया के तलबगार जो है वो रहे। तो फिर क्या हुआ, उनके इन आमाल की शामत जो है फिर वो किस तरीके से आई। अल्लाह ताला फरमाते हैं वदुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु। वदुरिबत में वा तो और के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है और दुरिबा में दर्ब जो है दा रा और बा जो है ये मार के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो मार दी गई, लेकिन इसका मतलब क्या है कि मुसल्लत कर दी गई। अलैहिम अला प्लस हुम पर, हुम उन सब पर। अज़िल्लतु, ज़िल्लत जो है उर्दू में भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है और ये देखें कि इसका मतलब क्या है कि ज़िल्लत ख्वारी, यानी इसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि बहुत ही रुसवाई का जो है वो हासिल हो जाना। तो इसमें ये जो दर्ब का मानी वैसे तो मारना होता है और जब इसके साथ आला का सिला आ जाए तो इसका मतलब फिर हम ये करेंगे कि मुसल्लत होना, यानी ये लफ्ज़ भी सीख लेने चाहिए ताकि हमें समझ आए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ पे इस लफ्ज़ का मानी जो है वो क्या बताया है। अल्लाह ताला कहते हैं कि उनकी शामत आमाल, यानी उनके इन आमाल की वजह से उनकी शामत इस तरह से आई कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके ऊपर मुसल्लत कर दी ज़िल्लत वल मस्कना। मस्कनत जो है ये फ़क्र के मानों में है, अल-फ़क्र इससे मुराद है और यहाँ नफ्स की ज़िल्लत और ख़ुद गर्ज़ी यानी उनके ऊपर जो है वो छा गई और ये बहुत बड़ा गज़ब था। और इसके बाद क्या था, वबाऊ में वा और है और बा जो है इसका रूट बा यबू अन लौटना या उतरने के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। तो वो लौट आए बेगदब मिन अल्लाह, बेगदब साथ गज़ब, गज़ब को कहते हैं उर्दू में गज़ब गुस्से को कहते हैं, मिन अल्लाह ही यानी अल्लाह के गज़ब के साथ, यानी अल्लाह का गज़ब लेकर वो लौटे, यानी अल्लाह का गज़ब जो है उनके ऊपर नाजिल हुआ। और ये किस वजह से कि ज़ालिका, ये इस वजह से कि बिअन्नहुम, बी जो है सबब के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है कि इस सबब की वजह से कि वो सब इनके कुफ्र की वजह से, कानू वो थे यकफुरूना कि वो कुफ्र करते थे, बि आयातिल्लाहि अल्लाह की आयात को मानते नहीं थे, उनका इनकार करते थे, उनके ऊपर अमल नहीं करते थे। देखें ना, अल्लाह की आयात से मुराद, आयात का हमने पहले भी पढ़ा है कि कुरान में ये 4 मफ़हूम में इस्तेमाल होता है, यानी अल्लाह की निशानियाँ, कुरान हकीम की आयात मुबारका और यहाँ पे अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियाँ जो पूरे कायनात में जो है वो बिखरी हुई हैं। तो हर चीज़ का वो इनका, अल्लाह के हुक्म का इनकार करते थे, कुरान की जो उनकी किताब थी तौरात उसका उन्होंने इनकार किया। और दूसरा इनका जुर्म क्या था कि वह यक़्तुलून नबिय्यीन, और वो कत्ल करते थे नबियों को, अम्बिया कराम को। देखें ना, नबिय्यीन जो है अम्बिया भी जमा होती है नबी की और नबियून भी इसकी जो है जमा होती है। और ये नबा जो है इसका रूट है, इसके मानी अज़ीम ख़बर के होते हैं। तो नबी को नबी इसलिए कहा जाता है कि वो ख़बर देने वाला है, अल्लाह की तरफ से बराह रास्त बज़रिया वही पैगाम लाने वाले को जो है वो नबी कहा जाता है। और ये जहन में रखें कि नबूवत कोई कसबी ये जो चीज़ नहीं, यानी किसी कोशिश से नहीं मिलती, बल्कि ये वहाबी यानी अल्लाह की अता और बख्शिश का नतीजा होती है। तो इसी वजह से नबी की जो अहमियत है और नबी को वो कत्ल करने लगे। और इसके बारे में ये रवायात मिलती हैं कि एक दिन में भी ये हज़ारों अम्बिया को कत्ल करते थे। आप देखें ना कि नबियों के तादाद का हमें कुरान से नहीं पता चलता, लेकिन बेशुमार अम्बिया आए। और बनी इसराइल का एक बहुत बड़ा जुर्म जो था वो ये था कि उन्होंने बहुत ज़्यादा अम्बिया को एक ही वक्त में कत्ल करते थे और फिर इस जुर्म को जुर्म मानते भी नहीं थे और फिर अपने मामूल के कामों में जो है वो लग जाते थे। तो इस वजह से ये सही हदीस से ये साबित है कि सबसे ज़्यादा सख्त अज़ाब क़यामत के दिन उस शख्स को होगा जिससे किसी नबी ने कत्ल किया होगा, जिसने किसी नबी को कत्ल किया होगा।
یعنی اس پر سب سے بڑا جو ہے وہ عذاب ہوگا۔ اور دوسرا وہ بندہ ہوگا جو گمراہی کا امام ہوگا، یعنی اس کی وجہ سے لوگ بہت سارے، خود بھی گمراہ ہوگا اور بہت سارے لوگوں کو گمراہی کی طرف لے کے جائے گا۔ اور تیسرا وہ بندہ جو تصویریں بنانے والا جو بندہ ہوگا، اس کے لیے بھی جو ہے وہ سخت ترین جو ہے وہ عذاب تھا۔ تو یہ اس وجہ سے یہ ان کا بہت بڑا جو ہے یہ کام تھا کہ وہ انبیاء کو قتل کرتے تھے، بجائے اس کے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ان بھیجے ہوئے عظیم لوگوں کی جو ہے وہ فرما برداری کرتے، ان کی بات کو مانتے۔ ان کے اوپر اللہ کی ایسی نافرمانیاں، بے شمار نعمتیں اور احسانات تھے، لیکن اس کے جواب میں جب انہوں نے نافرمانیاں کیں، ان نعمتوں کا شکریہ ادا نہیں کیا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے انبیاء کو بھی قتل کرنا شروع کر دیا، تو اللہ رب العالمین نے ان کے اوپر جو ہے اپنا غضب اس طرح سے نازل کیا کہ ان کو ہر طرح سے جو ہے، ہر نعمت سے جو ہے ان کو سے نکال لیا۔ اور اس کے بارے میں آج بھی آپ دیکھیں کہ یہودی قوم آج بہت مالدار ہونے کے باوجود بھی جو ہے وہ سخت مصیبتوں میں جو ہے وہ گھری ہوئی ہے۔ اگر اسے ایک خطہ زمین چھوٹا سا ملا بھی ہوا ہے تو وہ دوسروں کے سہارے پر ہی کھڑی ہے۔ اور اخلاقی انحطاط کو ہم دیکھتے ہیں تو ان میں سود خوری، بے حیائی، فحاشی اور حرام خوری جو ہے اس قوم کا طرۂ امتیاز ہے۔ اور یہ سارا کا سارا جو ہے آپ دیکھیں کہ یہاں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جب کوئی قوم اللہ تعالیٰ کے بے شمار انعامات اور احسانات سے کو جو ہے وہ جھٹلاتی ہے اور اس کا صحیح طور پر جو ہے وہ اللہ کی بندگی نہیں کرتی، تو اللہ تعالیٰ اس کو مادی اور معنوی دونوں حساب سے اپنے انعامات سے جو ہے محروم کر دیتا ہے۔ مادی انعامات سے مراد جو ظاہری انعامات ہیں، یعنی دنیا میں ذلت و رسوائی اس کا مقدر بنتی ہے، اور معنوی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو لعنت اس پر پڑتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین پھر اس کو ہدایت کی توفیق نہیں دیتا، اور اس کی پوری زندگی اسی مقصد میں گزرتی ہے کہ کسی طریقے سے وہ اللہ کی نافرمانیاں کرتا رہے، گمراہیوں کے امام بنے، لوگوں کو گمراہی کی طرف ہی بلاتے رہیں، خود کو کبھی بھی، یعنی وہ چونکہ جان بوجھ کے انہوں نے حق کو جھٹلایا ہوتا ہے اور جان بوجھ کے اللہ رب العالمین کے نافرمانی کی ہوتی ہے، پھر اللہ تعالیٰ ان کو حق جو ہے دکھاتا ہی نہیں ہے، اور نہ ہی ان کو حق کو قبول کرنے کی جو ہے وہ توفیق جو ہے وہ ملتی ہے۔ تو اس حوالے سے آپ دیکھیں کہ ان آیات کی جو ہمیں حکمت اور بصیرت جو ہمیں اس سے ملتی ہے کہ ان کے اس رویے کے پیچھے جو ہے یہی چیز ہمیں بھی اللہ تعالیٰ سکھا رہا ہے کہ دنیا کی نعمتوں اور دنیا کے کھانے پینے اور دنیا کی بے شمار جو بظاہر نظر آنے والے جو خوبصورت دل فریب جو یہ دنیا نظر آتی ہے، اس کے پیچھے جو ہے انسان کو اپنا ضمیر نہیں بیچنا چاہیے، انسان کو اپنے اخلاق کو، کردار کو جو ہے ہمیشہ اس کا خیال رکھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کی آیات کے اوپر ایمان لانا چاہیے، انبیاء کی عظمت کا جو ہے وہ اعتراف کرنا چاہیے۔ آج ہم الحمدللہ امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور یہ بہت بڑی بات ہے۔ افضل الانبیاء جو پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونا بجائے خود ایک بہت بڑا فضل اور شرف ہے، اور اس فضل اور شرف کا تقاضا یہی ہے کہ ہم دین اسلام کی اس نعمت کو محسوس کریں، اپنے اوپر اللہ رب العالمین کے اس فضل کو جو ہے محسوس کریں، اللہ کی اس نعمت کا جو ہے شکر گزار بنیں، اور اللہ کے اس دین کو اپنی زندگیوں میں جاری اور ساری کریں، قرآن و سنت کے سائے میں آئیں، تاکہ معاشرے میں جو اس قدر فرسٹریشن اور اس قدر جو تباہیاں اور اس قدر جو اس پورے معاشرے میں بے راہ روی کی جو کیفیت جو ہے پیدا ہو رہی ہے، ان عذابوں سے جو ہے نکل آئیں۔ یہ دیکھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سارا ایسا نظام جو ہے بنا دیا تھا، اور آپ نے خود یہ کہا ہر ایک کی جان اور مال اور ہر ایک کی ہر چیز عزت جو ہے، عزت و عصمت جو ہے وہ محفوظ تھی، کوئی کسی کی طرف جو ہے وہ آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتا تھا، نہ کسی کے مال کی طرف، نہ کسی کی جان کی طرف، اور ہر کوئی ایک دوسرے کا خیال رکھتا تھا۔ آج اگر معاشرے میں بے چینیاں ہیں، آج اگر معاشرے میں جرائم کی شرح جو ہے بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم قرآن و سنت سے دور ہیں، اللہ کے احکامات سے دور ہیں، جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین جو ہے ان عذابوں سے ہمیں دوچار کر رہا ہے۔ اللہ ہمیں سچا استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے دین اسلام کی طرف رجوع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دین اسلام کے سائے میں اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔